السلام علیکم. اس وقت ہم الغنی پیٹرولیم پہ کھڑے ہیں, یہاں پہ مولوی صاحب کے ساتھ پیشاب آیا ہوا ہے. اسپیشل ویو پہ پہنچے ہیں, یہ حضرت صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, عثمان بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, اویس صاحب, یہ برفوں کے شوقین بیٹھے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ, برفوں کے شوقین اسپیشل. بار صاحب اور شباز صاحب دیکھیں اپنے اپنے موبائلوں میں مصروف ہیں, اور ویو آپ دیکھ سکتے ہیں جو کہ ویو جو ہے وہ پیارا. جی یہ تو اب کھانا سرو ہونے لگا ہے, دیکھتے ہیں یہ کیا انہوں نے بنایا. اب کیا آپ کو دیکھتے ہیں, واہ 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 واہ, کیا بات ہے, کیا بات ہے. یہ تو مجھے وہ گجرا والا کے غنی کے پائے لگ رہے ہیں, یہ غنی کے شباز غنی کے پائے. کیا بات ہے جی, یہ آپ کی ٹیم کو اپریشیٹ کرتا ہوں جی, ماشاء اللہ بہت اچھا انہوں نے انتظام کیا ہوا ہے, اسپیشلی یہ بٹ برادران نے بہت اچھا. یار السلام علیکم جی, اسی 11/4/2024 دے وچ کانچا گروپ دے تمام ممبران نو بالا گڑ آمد خوش آمدید کہنے ہیں. جناب انہاں دا جگاڑ ذرا چیک کرو, پاکستانی کتنے بھی کچھ بھی کر سکتے ہیں. کانچا گروپ دا جناب میں بڑا جڑا نا انہاں دا مشکور ہاں کہ جی جناب انہاں سانوں بھی اپنے نال یادگار سفر تے چیک کرو, ویو کرو, کیا بات ہے, کیا بات ہے. بالا کوٹ جو ہے وہ کراس کر رہے ہیں اور نران کی طرف روا دوا ہے, یہ ہمارے پیچھے جو ہے وہ کافلا بیٹھا ہوا ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں ویس صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, مستری جو ہے میرے خیال سے وہ سویا ہوا نہیں, جاگ رہا جاگ رہا. بس کدھر اور تشہی جرون کسے سوخ گئی گی, بس کدھر اور تشہی جرون کسے سوخ گئی گی, بس کدھر اور تشہی جرون کسے سوخ گئی گی, بس کدھر اور آخرکار ہم کامیابی کے ساتھ ایبٹ آباد پہنچ گئے. اور یار السلام علیکم, ابھی ہم جو ہے وہ میدان کے لیے روانہ ہونے لگے ہیں, یہ ہمارے ساتھ سارے دوست بیٹھے ہوئے ہیں, وہاں صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, قاسم بھائی, وہاں صاحب اویس بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ابھی ہم جیپ میں بیٹھے ہیں اسپیشل جیپ, یہ جو ہے وہ یہاں سے عام گاڑی جو ہے روانہ نہیں ہو سکتی, تو یہاں سے جیپ نہیں جاتی ہے, جیپ جیپ میں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ 4x4 جیپ ہے اور یہ خطرناک رستوں سے ہمیں لے کر ویو دکھاؤ, ویو دکھاؤ جائے گی میدان شریف کی طرف روانہ ہے ہم. الوام بھائیوں سے درخواست ہے ایک بار سفر کی دعا اور ایک کرسی پر رہے ہیں. خوش سے یوں ہی تو خوشم میں آیا,
شام نہیں ہویا